ایک بار اتفاق ہوا تھا، مجھے یاد ہوگا آپ کو، سراپا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ نے سنایا تھا، محسن کاکوری کا ہی لکھا ہوا، جی ہاں، سنیے نا، تو وہ کچھ سن لیجیے. آپ فرماتے ہیں کہ قل یا اشرف نسل آدم، قل یا اشرف نسل آدم صلی اللہ علیہ وسلم، للہ الحمد شب غم نے اٹھایا بستر، مرحبا طالع بیدار مبارک حسار، مژدہ دل کے ہوا نور خدا پیش نظر، بارک اللہ طبیعت کا ہے رنگے دیگر، گر نہ ہو پاس ادب تو مجھے کچھ دعویٰ ہے، سجدہ کرتے ہیں ملائک میرا وہ رتبہ، واہ واہ واہ، لا مکان تک لیے جاتی ہے میری طبع رسا، اور لڑ گیا عرش کے پائے سے سخن کا پایا، ہو رہا ہے صفِ ارواح میں میرا چرچا، خیر مقدم کی چلی آتی ہے ہر سو سے صدا، بزم قدسی کا بلایا ہوا مہمان ہوں میں، ملک آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں وہ انسان، واہ واہ واہ، آج کس دھوم سے خدا میں سخن ناتے ہیں، مسند فکر کی محفل میں بچھا جاتے ہیں، تنگیے بزم جہاں دیکھ کے گھبراتے ہیں، گاؤں تکیہ کرو عرض کا اٹھواتے ہیں، جشن کا روز ہے مانی کی شے اقدس کا، اور اونچا کرو خیمہ فلک اطلس کا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہم دکھاتے ہیں طبیعت سے تماشے کتنے، عالم نور میں چھوڑ آئے ہیں شوشے کتنے، حل کیے غنچے خورشید سے نکتے کتنے، عقد پرنی سے لکھے ہم نے معمے کتنے، سادہ کاغذ ورق مہر درخشاں ہے آج، اتر پر نور عطارد بھی قلمداں ہے آج، یوں بشوخی یہ دمے شاہ دمے سرور ہے، نہ ختن ہے نہ خطا ہے نہ عنبر سر ہے، واہ واہ، کیسی تصویر، واہ واہ، کیسی تصویر جسے دیکھ کے نقاش ازل خود لگا کہنے کہ ہر وصف میں تو ہے افضل، واہ واہ، تو ہے داؤد انعم، تو ہے سلیمان خاتم، فکر یحییٰ ہے تو ذکر زکریہ ہردم، خلط خاص خلیل برکات آدم، فکر یعقوب صبر دل ایوب بہم، حسن یوسف دب عیسیٰ ید بیضہ داری، انچے خوبا ہم دارن تو تنہا داری، ہوئے جھاکا کرو کنا کے تو سودا ہے مجھے، تور پر جاؤں تو لاحق کا بھٹکنا ہے مجھے، خپت ہے گر سر اعجاز مسیحا ہو مجھے، سچ تو یہ ہے کہ تیرے گھر میں کمی کیا ہے مجھے، حسن یوسف دب عیسیٰ ید بیضہ داری، انچے خوبا ہم دارن تو تنہا داری، بولے جبریل کہ تجھ پر ہوئی ختم تکمیل، بولے جبریل کہ تجھ پر ہوئی ختم تکمیل، اور سوائے اس کے بے سرو قد باغ خلیل، حسن یوسف دم عیسیٰ کی بیضہ داری، انچے خوباں ہم دارن، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لو مبارک کو قدم بوسی حضرت محسن، ہوتی ہے کس کو سعادت کی سیاہ محسن، ہے یہ امید کہ جب گرم ہو بازار شور، یوں کہے بار گئے عالم نور، لو سراپا ہمیں تم دو اے وضو حور و قصور، میں کہوں واہ مجھے یہ نہیں ہرگز منظور، مفت حاضر ہے مگر اس یہ تدبیر نہیں، کھوٹے داموں بھی کے یوسف کی تصویر، سبحان اللہ، سبحان اللہ،